अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। कराची वालों के लिए आज का दिन बड़ा ही खूबसूरत रहा, खुशगवार रहा। जो कुछ इतलात थी, अलर्ट जारी किए गए, इनफैक्ट हमने अपने प्रोग्राम में भी जो कुछ बातें हुई बिल्कुल उसने नफी हो गई। और कराची में जो गुलाब की खबरें थी वो गुलाब हो गई। कराची में किसी किस्म का तूफान नहीं आया, किसी किस्म की तेज हवाएं और बारिश नहीं हुई, लेकिन ओवरऑल देखें तो मौसम खुशगवार रहा। अब तक जो मौजूदा सूरत हाल है, अगर उसके ऊपर बात करें तो कहा यही जा रहा था, एक्सपेक्टेशंस यही थी कि जुमेरात की शब और जुम्मे के रोज बारिशें होंगी और काफी धुआंधार बारिशें हो सकती हैं। इन बारिशों से काफी ज्यादा नुकसानात का भी खदशा था, लेकिन अभी मौजूदा सूरत हाल यह है कि कराची में जो सूरत हाल है वो ठीक ठाक ही है। कराची में कल से जो बारिश का सिलसिला रहा वो बहुत ही खूबसूरत रहा। हल्की फुल्की बारिश होती रही, कभी कहीं इलाकों में हल्की फुल्की तेज भी हुई, लेकिन ओवरऑल सूरत हाल ठीक ठाक रही, पॉजिटिव रही। तो ये तो कराची वालों के लिए एक बड़ी खुशाइंद और पॉजिटिव खबर थी कि बारिश का जो सिलसिला रहा वो काफी हद तक कंट्रोल रहा और किसी किस्म के नुकसानात की, इनफैक्ट जानी और माली नुकसानात की कोई इतलात नहीं। और अभी तक जो डेवलपमेंट हो रही है उसमें देखा यही जा रहा है कि कराची में बादल मौजूद हैं। कराची इस वक्त किसी खूबसूरत हिल स्टेशन का मंजर जरूर पेश कर रहा है, लेकिन इस वक्त कराची के हवाले से जो मौसम का कहना है वो यही है कि घबराने की जरूरत नहीं है। तो यहां घबराना नहीं है कराची वालों को, मौसम को एंजॉय करें और लुत्फ अंदोज हो। लेकिन जहां मौसम की बात हो रही है और अच्छी बातें हो रही हैं, तो एक और बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर डिस्कस करते हैं। जहां मौसम ने कराची वालों को सरप्राइज किया, तो हुकूमत ने इस बार कराची वालों या पूरे पाकिस्तान के अवाम को बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं किया। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा कर दिया और ये इजाफा जैसे ही हुआ वहीं पे हमने ये देखा कि इस इजाफे के साथ लोग परेशान हो गए, क्योंकि इजाफा जो दिन ब दिन पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है उससे लोगों के लिए जो जिंदगी है वो मुश्किल होती जा रही है। पेट्रोल के ऊपर हमारा इन्हिसार काफी अरसे से रहा और हमेशा यही देखने में आया कि जब जब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा होता है वहीं पे हमारे जो दीगर मामलात हैं वो भी उस पर इफेक्ट होते हुए, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन है, प्रोडक्शन कॉस्ट है, दीगर बहुत सी चीजें हैं जिसके ऊपर इसका इफेक्ट आता है। पेट्रोलियम मसनूआत में जो इजाफा किया गया, एक बार फिर से इसका अनाउंसमेंट किया गया। अगर इस अनाउंसमेंट से पहले की सूरत हाल देखें तो वो कुछ इस तरीके की थी कि पेट्रोलियम की मसनूआत की कीमतें थी वो 123 रुपए 123.3 थी, हाई स्पीड डीजल 120.04, केरोसिन 92.21, जबकि लाइट डीजल 90.69 की सतह पे मिल रहा था लोगों को। लेकिन अब ये जो सूरत हाल तब्दील हो गई है और अब पेट्रोल की कीमतों में जो इजाफा हुआ वो तकरीबन अब 127.30 की सतह पे ये पहुंच चुका है, जिसमें 4 रुपए का इजाफा कर दिया गया। हाई स्पीड डीजल की बात करें तो 122.04 पे ये मिलेगा, जिसमें 2 रुपए का इजाफा कर दिया गया। केरोसिन में 7.05 रुपए का इजाफा हुआ, जो कि 99.31 के सतह पर पहुंच चुका है, यानी कि 99.31 रुपीस का 1 लीटर केरोसिन आप खरीद सकते हैं। जबकि लाइट स्पीड डीजल की बात करें तो इसमें 18.82 का इनफैक्ट 8.82 का इजाफा हुआ, जो कि 99.51 तक पहुंच चुका, यानी कि इसकी कीमतों में भी काफी बड़ा इजाफा देखने में आ रहा है। ओवरऑल देखें तो इंटरनेशनल मार्केट में जो प्राइसेस बढ़ी इसका इफेक्ट आ रहा है और ये इफेक्ट आवाम को ट्रांसफर किया जा रहा है। लेकिन ये एक बहस है कि इस इफेक्ट को कहां तक, किस हद तक ट्रांसफर किया जा रहा है। इस वक्त जो इंटरनेशनल सूरत हाल है, इंटरनेशनली देखें तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बतदरीज इजाफा रिकॉर्ड हो रहा है और बहुत तेजी से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है। गुज़िश्ता हफ्ते भी हमने इस टॉपिक के ऊपर बात की थी और जब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने की बात थी, स्टेट बैंक मॉनेटरी पॉलिसी के अनाउंसमेंट से 2 रोज कबल जब ये प्रोग्राम हुआ जिसमें उमर ज़हीर मीर साहब थे, तो उन्होंने कुछ बातें बताई। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान में जो मौजूदा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हैं वो आखिर जिस सतह पे हैं क्या वो जस्टिफाइबल है या नहीं। क्या कहा था उमर साहब ने, जरा सुनते हैं। आपको पहले एक मुबारकबाद दे दूं। आपको याद होगा बजट के ऊपर जो आपका प्रोग्राम हुआ था उसमें हमने ये बात की थी कि पेट्रोलियम सपोर्ट लेवी के जो एस्टिमेट है अगर ये बढ़े तो बड़े मसाइल होंगे और हुकूमत को इसको कम करना चाहिए। तो शायद वो आपके प्रोग्राम का ही असर था कि हुकूमत ने उसमें रिलीफ दिया है और पेट्रोलियम सपोर्ट लेवी को भी बहुत कम किया है और उसके अलावा जो सेल्स टैक्स है उसकी शरह को भी तकरीबन 10% पे ले आए हैं, 7-7.5% का वहां भी रिलीफ। सर लेकिन ये तमाम तरफ फैसलों के बावजूद पेट्रोल तो आवाम को महंगा ही मिल रहा है सर। जी मैं बताता हूँ ये हुआ क्या है। हुआ ये है मेरे भाई कि जो पेट्रोल है वो पाकिस्तान में नहीं निकलता,
ہمیں باہر سے امپورٹ. لیکن عمر صاحب یہ تو بحث ہے ہی نہیں نا کہ پاکستان میں نہیں نکلتا. ماضی میں بھی یہ صورتحال ہوتی رہی, گورنمنٹ کہیں نہ کہیں سبسیڈائز بھی کر سکتی تھی, شاید یہ ایک اپورچونٹی تھی. سنیں گے تو سارا کلیئر ہو جائے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بالکل درست کہہ رہے ہیں, ماضی میں یہ ہوتا رہے, لیکن اس وقت دو چیزیں سمجھیں. پہلی چیز, ماضی میں کبھی تیل کی قیمت اس پروپورشن سے نہیں بڑھی. ہم کووڈ کے حالات میں دیکھا تھا کہ بہت نچلے لیول پہ چلی گئی. بالکل صحیح. پچھلے ایک سال میں تقریباً 90% یعنی آلموسٹ سمجھ میں دگنا سے زیادہ پرائسیں ہو گئی ہیں. میں آپ کے ناظرین کے لیے ایک کوئک کمپیریزن دے دیتا ہوں. پاکستانی روپوں میں انڈیا میں اس وقت 246 تقریباً 250 روپے کا لیٹر فروخت ہو رہا ہے. سری لنکا میں تقریباً 170 کا فروخت ہو رہا ہے. بنگلہ دیش میں 200 کا فروخت ہو رہا ہے. اور یو اے ای جہاں پہ خود پیٹرول نکلتا ہے یو اے ای میں, وہاں تقریباً 120 کا فروخت ہو رہا ہے. اور ان سارے ملکوں میں سوائے یو اے ای کے باقی سارے ممالک کے عوام کی پر کیپٹا قیمت خرید پاکستان کی عوام سے ابھی بھی کم ہے. آپ کے ناظرین کے لیے ایک حیران کن چیز ہوگی, کیونکہ پروپیگنڈے میں یہ بات نہیں ہے. آپ کی یہ بات عوام کو ریلیف دینے کی 100% متفق ہوں. کچھ حد تک دیا بھی ہے حکومت نے پیٹرولیم سپورٹ لیوی کو 5 روپے پہ کم کر کے, اور ٹیکس ریٹ جو ہے اس کو 10% پہ کم کر کے. بٹ میں آپ کی بات سے ایگری ہوں. تو آپ نے سنا کہ کس طریقے سے عمر ظہیر میر صاحب فرما رہے تھے کہ پاکستان میں جو موجودہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں ہیں وہ یقینی طور پہ زیادہ تو ہیں, لیکن خطے کی اگر بات کریں تو پاکستان میں ابھی بھی قیمتیں قدرے کم ہیں. کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں قیمتیں کم ہونے کے باوجود بھی عوام کافی زیادہ پریشان ہے؟ عوام کا جو اس وقت جو صورتحال اگر اس کو دیکھیں تو عوام پریشان نظر آتی ہے, کیونکہ مہنگائی آلریڈی بے قابو ہے. اگر ہم ارشیا خردنوش جس کا ہم نے کل بھی ذکر کیا تھا اس کی قیمت کا جائزہ لیں تو یہ سارے معاملات آلریڈی خراب لیتے ہیں. لیکن اگر عوام کا ایک اور مسئلے کی بات کی جائے جو کہ ہے ٹرانسپورٹ کی جو صورتحال ہے وہ بہت زیادہ حد تک خراب ہے. ٹرانسپورٹ کی صورتحال میں لوگ پریشان ہیں, کیونکہ پبلک ٹرانسپورٹ جب پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو اس سے متاثر ہوتا ہے اور لوگوں کی روزمرہ کی آمد و رفت اس سے متاثر ہو جاتی ہے. اسی موقف کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں جناب سید ارشاد حسین شاہ صاحب, جو کہ صدر ہیں کراچی ٹرانسپورٹ اتحاد کے. ان سے ذرا بات کریں گے اور جانیں گے کہ آخر یہ جو ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا اس کے کیا اثرات عوام پہ آئیں گے اور ٹرانسپورٹرز اس اضافے کو کیسے محسوس کرتے ہیں. ارشاد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, بہت شکریہ آپ کا. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں یہ پے در پے ڈیزل پیٹرول کی قیمتیں بڑھنا, پھر آگے سے دوسرا مرحلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کرایہ بڑھائیں اور عوام سے پیسے لیں. آخر عوام جو ہے وہ ہم بھی عوام میں سے ہیں اور وہ عوام جو ہماری اپنی ہے, کہاں تک وہ برداشت کرے گی ہمارا کرایہ زیادہ؟ ہمارا تو کرایہ پہلے سے ہی نہیں بڑھ رہا, کچھ عرصہ پہلے تھوڑا تھوڑا کر کے اوپر نیچے جب یہ عمران خان کی حکومت آئی اور انہوں نے ڈیزل پیٹرول کی قیمتیں اور سی این جی کی بڑھائی, تو بہرحال ابھی ریسنٹلی قیمتیں بڑھی ہیں, اس پہ ہم نے کوئی بھی اضافہ نہیں کیا, نہ کرنے کا پروگرام ہے. البتہ اس کا یہ ہوگا کہ ہماری گاڑیاں اس حکومت کے آنے کے بعد ساری گاڑیاں کباڑے میں جا رہی ہیں. روزانہ ہماری بسیں منی بسیں یا تو کباڑے میں کٹ رہی ہیں یا کنورٹ ہو رہی ہیں. اس کے منی بسیں جو ہیں وہ ان کی باڈی اتار کے منی ٹرکوں میں جا رہی ہیں, وہ چھوٹے جو آئل ٹینکر ہیں اس میں جا رہی ہیں, یا کھڑی کر رہی ہیں یا مل کر کاٹ رہے ہیں. یہ صورتحال ہماری جو پیدا ہو گئی ہے یہ کراچی کے عوام کے لیے بہت زیادہ پریشان کن ہے. کرایہ بڑھائیں, آگے گرتے ہیں تو منہ ٹوٹتا ہے, پیچھے گرتے ہیں تو سر ٹوٹتا ہے. ہم کسی طرف جانے کے قابل نہیں رہے. اچھا ارشاد صاحب, آپ یہ جو فرما رہے ہیں کہ گاڑیاں کم ہو جائیں گی, گاڑیاں کھڑی کر دی جائیں گی, عوام کے پاس تو آلریڈی مشکلات ہیں. کراچی میں اگر ٹرانسپورٹ کی صورتحال دیکھیں وہ تو آپ بھی بخوبی واقف ہے کہ ناکافی ہے یہ صورتحال, بہت زیادہ ناکافی ہے. میں آپ سے پروگرام میں بھی یہ بتایا تھا, ہماری 2009-10 کو 25,000 گاڑیاں بسیں منی بسیں کوچز تھی, جبکہ وہ 6,000 رہ گئی ہیں, 1/4. تو اب یہ بجائے کہ اس کے آبادی بڑھتی جا رہی ہے, کہاں کہاں پہنچ گئی آبادی. آفیشلی اگر کم بھی ہے تو ایکچوئل تو 3 کروڑ کے قریب آبادی ہے. اس کے لیے تو تقریباً 40,000 بڑی بسوں کی, میرا تجربہ جو ہے زندگی جو گزری ہے, 40,000 گاڑیاں ہوں تو جا کے پوری پڑتی ہے. نہیں تو یہ جو صورتحال ہے کہ چینچی رکشے اس کا متبادل نہیں ہے, نہ سی این جی رکشے جو
सीटें बढ़ा के चला रहे हैं, वो भी ज्यादा पैसे ले रहे हैं। अवाम है जो हर तरह से परेशान है। हम जो है हम अब क्या करें, कितने पैसे लेंगे हम अवाम से? 200 रुपया फी पैसेंजर लेंगे, 100 रुपया लेंगे? ऐसा तो नहीं है। ये गरीब अवाम पहले ही महंगाई, दूसरी तरफ ये है कि आटा दाल चीनी हमारा भी और अवाम का भी हर चीज महंगी हो गई है, तो ये कहाँ जाएंगे? बड़ी अजीब सी सूरत हाल बनी है। शाह साहब, आपने 40,000 गाड़ियों की बात की, कराची वालों को 40 बसें तो दे दी ग्रीन लाइन के सूबे में। कहाँ 40,000 और 40 बस? ये तो आटे में नमक गया कि ये ऊंट के मुंह में जीरा है। सूबाई हुकूमत जरा उठे, कोई इनिशिएटिव ले, और ये तो देखें, ये 40 बसें तो मरकज में दी है ना, इमरान खान की हुकूमत ने, यानी मरकजी गवर्नमेंट दे रही है। सूबाई हुकूमत तो अभी तक कह ही रही है जी इतनी आ रही है, इतनी आ रही है। ग्राउंड रियलिटी यही है जो आप देख रहे हैं। हमारी बसें हैं वो तो नहीं बस आई। शाह साहब, जिस तरीके से जब पेट्रोल और डीजल और सीएनजी की कीमतों में जब इजाफा होता है, जहां आप लोग को मुश्किलात होती हैं, तो हुकूमत को भी तो मुश्किलात होंगी ना जी, ये बसेस चलाने में, ये मंसूबे चलाने में, क्योंकि इन दी एंड उनमें भी यही डीजल पेट्रोल लगना है, तो उनके किराए भी इजाफे किए जाएंगे। मैं बातें करता हूँ, हुकूमत वाले नाराज हो जाते हैं। सच कहें तो रात कहाँ पे रहें, ये मसला होता है। ये हुकूमतों का काम होता है। देखें, मैं आपको बात बताऊं कि जब मुशर्रफ की हुकूमत थी तो हमारा किराया ना बढ़े। जनरल मुशर्रफ जो थे वो ऑयल कंपनीज को सब्सिडी देते थे। 6 महीने या साल के बाद कीमतें बढ़ती थी डीजल ऑयल की। अब हर 15 दिन के बाद, 1 महीने बाद, तो ये कहानी हुकूमत बहुत सारी बाहर के मुल्कों में तो आपको पता है ये जो अर्बन ट्रांसपोर्ट है इसको तो बड़ा सब्सिडाइज किया जाता है, क्योंकि लॉन्ग रूट की गाड़ी कराची से चली जाके हैदराबाद में खड़ी हुई रास्ते में की, या लाहौर जाके खड़ी हुई, पेशावर, हजारा, मानसेरा कहीं नहीं। अभी कदम कदम पे गाड़ियां रुकना, इनके शू भी घिसते हैं, इनके ड्रम घिसते हैं, बॉडी घिसती है, टायर घिसते हैं। अर्बन ट्रांसपोर्ट को तो हर मुल्क में सब्सिडी दी जाती है, लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि यहाँ हमें पूछता ही कोई नहीं। हम सूबाई हुकूमत को रो रहे हैं। वो जो आई है 1100 अरब रुपए इमरान खान ने पैकेज दिया है कराची के लिए, तो कम से कम मैं ट्रांसपोर्ट का हेड हूँ। किसी ने चलो इमरान खान बहुत बड़े आदमी है, गवर्नर इस्माइल से हमारी मीटिंग होती नहीं है, तो वो बुला के पूछे, कोई उनका कोऑर्डिनेटर पूछे जो हेड कर रहा है इस प्रोग्राम को, यार कि भाई आप हमारे साथ क्या करेंगे, नहीं करेंगे। मैं तो ऐसे ही नारे मार रहा हूँ, यार कराची हमारा शहर है, हमारी गाड़ियां चले या चले, और ये मेरी नेचर है और ये मेरा हक है कि कराची में अगर आपने इज्जतें कमाई हैं, नाम कमाए हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं, आपके जमाना हो गया, तो यार कराची शहर के लिए तो कुछ सोचो भी। काश के मैं अब क्या बताऊं, जो वहां साहब इक़्तिदार जो बैठे हुए हैं वो लल्ले तलल्ले कर रहे हैं, अपना खा पी रहे हैं। क्या मरकज के में तो क्या सूबे में, और मैं क्या कहूँ, ज्यादा बातें मैं करता हूँ। वो वजीर ट्रांसपोर्ट मुझसे नाराज हो जाते हैं। सर, वजीर ट्रांसपोर्ट नाराज हो जाते हैं, लेकिन उसकी नाराजगी से कई पहले वो तब्दील भी तो हो जाते हैं। सिंध में ही अगर बात करें तो गुज़श्ता चंद सालों में कितने वजीर ट्रांसपोर्ट आए और कितने गए? अभी तो ये 3 साल हो गए जब से आए हैं। अवेज कादर शाही है वो। अच्छा, सब्सिडी का आपने जिक्र किया, जरा सब्सिडी का बता दें। क्या हुकूमत ये नहीं कर सकती कि देखें, जहां पे टैक्स लेने की बात आती है, अमीरों और गरीबों में एक मुतवस्सित तबके में एक फर्क तो होना चाहिए। कहीं ये नहीं कह सकता कि सब्सिडी दी जाए? आसान तरीका बताता हूं कि कराची में चलने वाली गाड़ियां जो हैं उनके लिए फौरी तौर पे तो और जो है वो जो कंसेशन देना या इंसेंटिव देना जो है वो जरा मसला होता है। डीजल पेट्रोल पे हमारा टैक्स जो आखिर ले रही होती है हुकूमत, हमें कुछ सस्ता कर दे। कराची शहर गाड़ियों को अलबत्ता पाबंद कर दे। ये गाड़ियां जो है कल पाबंद कर दे कानूनी तौर पे कि गाड़ियां कराची शहर से बाहर नहीं जाएंगी। 10 साल तक नहीं जाएंगी, 5 साल तक नहीं जाएंगे। तो कराची के लिए एक पैकेज बना लिया जाए जो हमें पेट्रोल डीजल के लिए कम कीमतों में मिले, तो ये भी तो बहुत बड़ी मेहरबानी मरकज की हो सकती है हमारे साथ। अच्छा इरशाद साहब, एक और बड़ा अहम मसला ये भी आ रहा है कि पेट्रोल कीमतों में जिस तरीके से इजाफा हो रहा है, एक्सपेक्टेशंस तो यही है, आदाद शुमार तो यही बताते हैं कि शायद आने वाले दिनों में इसमें मजीद इजाफा हो। क्या आपको लगता है कि आप लोग ट्रांसपोर्टर्स जो हैं इसमें जो किरायों में मजीद इजाफा कब तक अपने आप को रोक सकेंगे? नहीं देखिए जी, मैं ये समझ रहा हूँ अब इजाफे करना हमारे बस की बात नहीं रही है। दूसरा
आसान रास्ता ये है कि हम ये कारोबार छोड़ दें, बस हुकूमत जाने, उसका काम जाने। लेकिन शाह साहब अगर आप कारोबार छोड़ देंगे, अगर कराची में जो बची कुछ ट्रांसपोर्ट है वो भी अगर कराची की सड़कों से गायब हो जाएगी तो आवाम कहाँ जाएगी सर? मुनीर बेटा, अगर देखें मेरी बात सुने, कोई भी आदमी कारोबार, ये बिजनेस है ना, कारोबार है। जी जी जी, ठीक है, हम आवाम की सर्विस खिदमत करते हैं, लेकिन मुसलसल खसारे में जो चीज जाएगी तो फिर उसके बाद तो फिर मुतबादल ढूंढना जाएगा। लोगों ने मुतबादल ढूंढ लिया, अक्सर लोग कारोबार छोड़ गए, ट्रांसपोर्ट खत्म कर दिया, दूसरे कामों में चले गए। अब देखे ना, हम इतने तो किस्तों के कारोबार करने वाले लोग हैं, किस्तों में गाड़ियां चलती हैं, वो फ्लीट ओनर तो 50 साल पहले हुआ करते, वो भी इसलिए खत्म हो गए। 40-40, 50-50 गाड़ियां थी, फलाना कोपना। लेकिन ये देर बहुत है ट्रांसपोर्ट में। ये अभी 2 करोड़ की अगर गाड़ी है तो 5 साल के बाद वो 1 करोड़ की भी नहीं रहेगी। ये कीमतें नीचे आती हैं, बड़ी चीजों नहीं है। आप जमीन अगर खरीद के छोड़ दें कहीं भी, 1-2 साल के बाद जितने दिन गुजरेंगे इजाफा होता जाएगा। ट्रांसपोर्ट में तो ये नहीं है, ये तो रोज की कमाई है, खा लें तो खा लें, कमा लें, बाकी इसकी कीमत तो नहीं बढ़ती। बहुत बहुत शुक्रिया इरशाद साहब, आपने हमें वक्त दिया। और बड़ी ही इस वक्त जो सूरत हाल है पेचीदा है, क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल खास तौर पर कराची और ट्रांसपोर्टर्स की या मुल्क भर के जो ट्रांसपोर्टर्स की जो मामलात हैं वो बहुत पेचीदा होते हुए नजर आ रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे अगर आवाम की बात करें, अगर आप आवाम का मौकफ लें और उन लोगों को जरा उन लोगों की पल्स महसूस करें जो कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में ट्रैवल करते हैं, तो ये बात यकीनी है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में हम अक्सर देखते हैं कि किरायों पे 2-4 रुपए का जहां इजाफा होता है तो वो छोटा सा इजाफा जो हमें अक्सर लग रहा होता है वो कुछ लोगों के लिए बहुत बड़ा इजाफा होता है। और अक्सर हम देखते हैं कि बदमज़गी नजर आती है बसेस में किरायों के हवाले से जब मामलात होते हैं। खैर, लेकिन अगर इस सूरत हाल को काबू ना किया गया तो ये जो ट्रांसपोर्ट है, जो कि पाकिस्तान में ऑलरेडी इसमें एक तो कमी है, खासतौर पे कराची की अगर बात करें तो ऑलरेडी ये ट्रांसपोर्ट तो बिल्कुल ही तकरीबन नापैद हो चुका है। कराची वालों के लिए आज जो बेसिक ट्रांसपोर्ट और सफरी सहूलियात हैं वो तकरीबन खत्म होती हुई नजर आ रही हैं और आहिस्ता आहिस्ता इसमें देख रहे हैं कि ये और कम होती नजर आएंगी। लेकिन अगर इसके ऊपर काबू ना पाया गया और अगर कोई ऐसा लाएअमल ना बनाया गया कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए जो बसेस हैं, जो व्हीकल्स ऑपरेट होते हैं, उनको अगर सब्सिडाइज ना किया गया या उनको कुछ खास मराद ना दी गई तो ये बड़ा चैलेंज होगा हुकूमत के लिए कि ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री को सेफ कैसे करें। क्योंकि अगर ये ट्रांसपोर्ट सड़कों से आज चला जाता है जो कि ऑलरेडी काफी हद तक कम हो चुका है, तो क्या इन लोगों को जो पाकिस्तान में बसते हैं उनको क्या बेसिक ट्रांसपोर्ट सहूलियात मिल सकेंगी या नहीं? इसके ऊपर मजीद बात करेंगे, पेट्रोल की कीमत के ऊपर बात करेंगे, लेकिन कुछ मौकफ लेंगे पेट्रोलियम और सीएनजी एसोसिएशन के जो सरबराह हैं उनसे भी बात करेंगे। एक वफा लेते हैं, वफा के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक जी। अभी हम जिक्र कर रहे हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के हवाले से जो कुछ इकदाम उठाए गए और गवर्नमेंट ने जिस तरीके से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया, इसके बाद जहां आवाम सरापा एहतजाज है वहां आवाम की मुश्किलात बढ़ती हुई नजर आ रहे हैं, तो वहीं पे ट्रांसपोर्टर्स का भी जो मामला है वो खराब नजर आता है। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि जिस तरीके से इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है, क्या ये इजाफा कहीं जाकर रुकेगा या नहीं? क्योंकि इस वक्त अगर मौजूदा सूरत हाल को देखें और गुज़श्ता 6-8 महीनों की सूरत हाल का जायजा लें तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बहुत बड़ा इजाफा रिकॉर्ड किया गया। ये इजाफा यकीन तौर पे हर किसी के लिए एक बड़ा चैलेंज है। और पाकिस्तान में एक बड़ा नेमुल बदल हुआ करता था सीएनजी, जो कि आम आवाम के लिए होता था, एक मुतवस्सित तबके के लिए होता था, जो शायद कहीं ना कहीं अगर पेट्रोल महंगा हो भी जाता था तो सीएनजी के थ्रू अपनी जिंदगी को रवा दवा रखने के लिए मामला बेहतर बना लिया करता। लेकिन सीएनजी भी अब नापैद होती हुई नजर आ रही है। इसके ऊपर जरा बात करेंगे हम जरा शुएब खान जी से, जो कि वाइस चेयरमैन है ऑल पाकिस्तान सीएनजी एसोसिएशन के जरिए से जानेंगे कि ये सूरत हाल आखिर क्या है और आगे चल के इसमें क्या पेचीदगियां नजर आती हैं। शुएब साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल ठीक ठाक जी, खैर खैरियत। हाँ जी, जरा आपकी तो खैर खैरियत है, लेकिन आवाम की खैरियत इस वक्त बिल्कुल भी नजर नहीं आती। पेट्रोल की कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया और न जाने ये कीमतें बढ़ते हुए कहां तक चली जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, बात ये है कि कसूरवार बहरहाल देखना पड़ता है कौन है, कौन इसके कारण है, किस वजह से ये सब कुछ हुआ है। तो एक आपने नाम सुना होगा पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, ठीक है, पीडीएल लेवी के नाम से अक्सर आते। 30 रुपए पर लीटर हुआ करती थी किसी वक्त में, ठीक है।
गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो अभी मुतल्लिका गवर्नमेंटें जो इदारे हैं जो कि ये रेट डिसाइड करते हैं, वो वक्तन फवक्तन जो रेट बढ़ता रहा, वो बजाय से कि लेवी वो रेट बढ़ाते, उन्होंने वो लेवी कम करते रहे, पास ऑन करते रहे आवाम को। वो 30 रुपए थी लेवी, वो कम करते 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 सिफर हो गई, अब 5 रुपए लेवी है। तो अब वो लेवी बढ़ाते जा रहे हैं, तो ये वजह जिसकी वजह से रेट बढ़ता है। फिर जब सबसे बड़ी वजह जो है डॉलर है। देखिए सर, डॉलर का रेट 171 रुपए हो गया जी। जो डॉलर जिस तरह बढ़ता रहेगा, आपकी पेट्रोलियम प्रोडक्ट और उसके साथ साथ जितने भी प्रोडक्ट बाहर से आते हैं, जो भी चीजें इंटरनेशनल जिसमें डॉलर इन्वॉल्व होता है, हर एक चीज में इन्वॉल्व हो, उसका रेट बढ़ता ही रहेगा। सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्टर ये है। सही। उसके बाद जो है ना जीएसटी, जनरल सेल टैक्स 17%, हर एक चीज के ऊपर पाकिस्तान में जितनी भी चीजों को वजूद है, इस पे 17% सेल टैक्स होता है। इस पे जब लेवी खत्म हो गई 30 रुपए, तो सेल टैक्स को कम करना शुरू किया गवर्नमेंट ने, और रेट को पास ऑन नहीं किया आवाम को। सही। तो एक ये दो फैक्टर थे जिसकी वजह से इकोनॉमी तबाह बर्बाद हो गई, इकोनॉमी को इतना शदीद झटका पहुंचा है। लेकिन अगर खान जी अगर ये धीरे धीरे करके पोस्टपोन करते ना, अब जो है, अब तो एकदम से 30 रुपए वो इनको एडजस्ट करना जिसमें भी 5 ही रुपए किए हैं। 17% सेल टैक्स में सिर्फ 10% जो है ना पेट्रोल पे अभी तक जीएसटी है, जनरल सेल टैक्स। तो ये गवर्नमेंट को पूरा तो करने हैं, आवाम तैयार है, बम तो नहीं, अब एटम बम गिरेंगे इनके ऊपर। अच्छा खान जी, आपने कहा कि लेवी खत्म कर दी, सेल्स टैक्स कम कर दिया, तो टैक्स कम करने से तो आवाम का भला होता है। ये तो गवर्नमेंट ने टैक्स की अपनी कमाई को छोड़ दी। सर आप समझे नहीं, मैं कह रहा हूँ कि लास्ट कुछ महीनों में जो कि इंटरनेशनल मार्केट थी, उससे बचने के लिए गवर्नमेंट ने रेट नहीं बढ़ाया और इन चीजों में कमी करते रहे। ठीक है, वो इन चीजों में कमी करते रहे। अब तो बस हो गई ना जी, पेट्रोलियम लेवी भी खत्म हो गया, 30 रुपए ये थे वो भी खा पी गए। उसके बाद जीएसटी 17% था, वो अभी तक 10% है। अब इनको हर हाल में इकोनॉमी को सपोर्ट करने के लिए दोबारा 30 रुपए लेवी भी लगानी है और 17% सेल टैक्स भी लाना है। ये एक्चुअल रेट था जो कि पिछले साल, 1.5 साल, 2 साल पहले जो रेट होता था, उसमें 30 रुपए लेवी भी होती थी, 17% जीएसटी भी होता था, उसके बावजूद ये रेट था। सही। अब जो ये रेट बढ़ भी गया है, उसके बाद आप देखें कि वो 30 रुपए लेवी भी खत्म हो गई, बस हो गई, इकोनॉमी तबाह बर्बाद हो गई। मतलब अब पेट्रोल पाकिस्तान इंपोर्ट भी कर रहा है, लेकिन हुकूमत इससे कुछ कमा भी नहीं रही और इकोनॉमी मजीद बोझ बढ़ रहा है। जहां तक बात है ना, सऊदी अरब समेत बहुत सारे ममालिक जो है ना हमें उधार में पेट्रोल देते हैं, जो कि पिछले 1.5 साल से नहीं दे रहे हैं। और आपको ये सुन के हैरत होगी कि ज़ियाउल हक साहब के जमाने से हमें उधार पेट्रोल मिलना शुरू हुआ। सही। और अभी तक हर गवर्नमेंट को उधार पेट्रोल मिलता है, सऊदी अरब भी देता है, बिल्कुल डिफरेंट पेमेंट में मिल रहा और आज तक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने वो उधार के पैसे कभी उन ममालिक को दिए ही नहीं। खा पी जाते हैं हम लोग। हमारी रियासत जो है ना उधार पे चीज लेती है, हमें कैश में बेचती है, और उसके पेमेंट जो है ना कभी भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने की ही नहीं। कितना बड़ा ब्लेंडर है, आप कहते हैं ना गवर्नमेंट पास ऑन करे, भाई उधार में आप चीज ले रहे हो, उसके पैसे आप देते ही नहीं हो, तो हमें भी दे दो ना। सही। तो क्यों नहीं दिए जाते पैसे की अदायगी, क्यों नहीं की जाती? होते ही नहीं है जी, खा पी जाते हैं, खत्म कर जाते हैं, करप्शन की नजर हो जाते हैं। मैं आपसे एक चीज उधार में लेता हूँ, मैं आपको बोलता हूँ जी मैं 3 महीने बाद पेमेंट करूंगा, सही, और मैं उसकी पेमेंट ही नहीं करता हूँ, तो आखिर हमारा क्या है, इंटरनेशनल मेयार क्या है हमारा? तो फिर तो कर्जों का बोझ बढ़ता है, और कर्जों के ऊपर फिर कर्जों की अदायगी, फिर उसके सूद की अदायगी, ये तो देनी पड़ती है हुकूमत को। सर कहाँ से सूद की अदायगी, पैसे कभी दिए ही नहीं। आपकी तो पेट्रोल जो है ना उधार में लेके खा पी जाते हैं। या आप मुझे कहीं दिखा दें कोई कहीं भी पैसे दिए हो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उधार में लेके, तो उधार का खाता खुलो दे। अभी फिर मिन्नत जमानत चल रही है कि सऊदी अरब किसी वो उधार नहीं होती सर, वो इमदाद होती है। इतना पेट्रोल हमें इमदाद में मिलता है। आज तक कभी जिंदगी में रियासत ने आम आवाम को पसंद किया कि यार हमें फ्री में मिल रहा है, आप लोग भी चलो थोड़ा सा सस्ता ले लो, कभी भी नहीं होता। और डॉलर देखे ना सर, डॉलर की उड़ान कहाँ से कहाँ जा रही है। जब तक डॉलर स्टेबल नहीं होगा मार्केट में, उस वक्त तक पेट्रोलियम प्राइस के साथ साथ जितनी चीजें डॉलर के साथ जुड़ी हुई हैं वो कभी भी स्टेबल नहीं होगी। अभी तो हर 15 दिन बाद एक बम गिरा देते हैं। ये नवंबर 2020 से पहले जो है एक महीने में एक दफा 15 दिन की प्रोडक्ट जो है उसका रेट अनाउंस होता था। सही। अब हर 15 दिन बाद अनाउंस करते थे। 15 दिन में तो कभी नहीं चीजें होती थी।
اور کبھی بہت زیادہ ہوتا ہے تو سیاست کی نظر ہو جاتا ہے. کبھی بھی ہمارے یہاں پیٹرولیم پرائز جو ہے وہ ایز پر مارکیٹ کنڈیشن نہیں ہوتی, صرف سیاست کی نظر ہو جاتا ہے پیٹرولیم پروڈکٹ. تو ایز پر مارکیٹ کنڈیشن اگر اس وقت پیٹرول کی قیمت ہو تو کتنی ہونی چاہیے آپ کے لحاظ سے؟ ہر ایک ٹیمپو میں آپ دیکھیں نا 171 روپے کا ڈالر ہو گیا ہے. یہ تو بہت جلد 150 روپے لوگوں کو پیٹرول کے دینے پڑیں گے بہت جلد. ہاں جی, اگر 150 روپے لیٹر پیٹرول کی قیمت ہو جائے گی تو مجھے یہ تو بتائیں, عوام کے پاس تو کوئی متبادل نہیں ہے. ماضی میں جب پیٹرول مہنگا ہوا کرتا تھا تو لوگ سی این جی بھروا لیا کرتے تھے, اپنی زندگی سی این جی کے تھرو روا دوا کر لیا کرتے تھے. اب تو سی این جی بھی ختم ہو چکی ہے. سی این جی کو تو سر ایک سازش کے تحت ختم کیا گیا نا. آپ میں تو صرف اتنا آپ کو میں نے شاید پہلے بھی تذکرہ کیا تھا کہ اگر سی این جی کو کلوز کر دیا جائے تو صرف دسمبر, جو کہ ابھی بالکل قریب ہے, دسمبر تک کا اگر پیٹرول جو امپورٹ کرے گی سی این جی کی بند ہونے کی وجہ سے, تو گورنمنٹ کو 99 ارب روپیز جو ہے وہ دینے پڑیں گے پیٹرولیم کی مد میں, ڈالر کی مد میں. ٹھیک ہے, تو آپ سوچیں اس سیکٹر کو بند کر کے گورنمنٹ آف پاکستان کو کتنا نقصان ہو رہا ہے. اگر سی این جی سیکٹر کو کھول دیا جائے, کوئی تھوڑی رعایت دی جائے, کوئی سبسڈی دی جائے, تو یہ پیٹرولیم کا امپورٹ بل جو ہے نا انتہائی کم ہو جائے گا. یہ تو بڑی تشویشناک صورتحال ہے, اس کا فائدہ عام عوام کو ہی ہوگا. اچھا خان جی یہ بتائیں, یہ تو آپ نے فرما دیا کہ پیٹرول اگر موجودہ صورتحال کو دیکھیں تو 150 روپے تک فی لیٹر ہونا چاہیے, لیکن جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرول اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے, کیا اگر آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ اس میں مزید اضافہ ہو رہا ہے؟ بالکل سر, میں نے تو آپ کو کہا پیٹرولیم مارکیٹ سے جو انٹرنیشنل مارکیٹ ہے اس سے ہمارا کیا لینا دینا ہے. ہمارے یہاں یہ, لیکن یہاں تو یہی بات کی جاتی ہے کہ ہمیں انٹرنیشنل مارکیٹ, جب سیاست عروج پہ ہوتی ہے تو اس کا پیٹرول کا ریٹ جو ہے نا وہ بڑھایا ہی نہیں جاتا. جب سیاست کرنی ہوتی ہے تو بھی پیٹرول کا ریٹ نہیں بڑھایا جاتا. جب دیکھتے ہیں ذرا حالات دھیمے ہو گئے تو پیٹرول کا ریٹ ایک ہی دفعہ میں بڑھا دیتا ہے. یہ تو تھوڑا تھوڑا کر کے بڑھنا چاہیے. معمولی طور پہ کوئی انٹرنیشنل مارکیٹ ایک دم سے اب تھوڑی ہو جاتی ہے کہ ایک ہی دن میں یا 15 دن میں اتنی شوٹ اپ ہو گئی. انٹرنیشنل مارکیٹ دھیرے دھیرے بڑھتی ہے یا دھیرے دھیرے کم ہوتی ہے. ہمارے یہاں تو امپیکٹ ہر 15 دن بعد ایک بم گرا دیتے ہیں. لاسٹ ٹائم آپ دیکھیں کتنا بڑھ گیا, 4 روپے بھی پھر بڑھا دیا. ابھی اگلی دفعہ آپ دیکھیں پھر یہ تو 5 روپے بڑھا دیں گے. سمری تو 6 روپے کچھ کی گئی ہوئی تھی, اور لاسٹ ٹائم آپ اندازہ کریں کہ سمری گئی ہوئی تھی شاید 1 روپے 70 پیسے کی, وہ بڑھا دیے 5 روپے. تو ہمارے یہاں ادھر کچھ پتہ ہی نہیں. اگر سفارش کر رہے ہیں کہ 1 روپے کچھ پیسے بڑھا دیں اور ہم بڑھا دیتے ہیں 5 روپے. نہیں, اس میں بھی کچھ میرے خیال سے ٹائپنگ ایرر تھا یا کوئی معاملات تھے. سمری دراصل 10 روپے کی جانی تھی, وہ شاید کوئی انٹرنل کوئی ایشو معاملات تھے یا کچھ نوٹیفیکیشن میں غلطی آ گئی تھی. لیکن خان جی جس طریقے سے یہ صورتحال بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے یہاں عوام یہ بوجھ سہنے کے لیے تیار ہے؟ کیونکہ اگر پیٹرول میں مزید مہنگا ہو جاتا ہے تو صرف پیٹرول تو مہنگا نہیں ہوگا, اس سے جڑی ہوئی تمام تر چیزیں مہنگی ہو جائیں گی. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں جی, مگر دیکھیں نا ہمیں بھی تو بڑی پرابلم ہوتی ہے نا. جب پیٹرول بڑھتا ہے تو لامحالہ سیل کم ہو جاتی ہے. لوگوں کے پاس پرچیزنگ پاور نہیں ہے, لوگوں کا کاروبار بند ہے. لوگ اتنے فرسٹریشن میں, اتنی مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے تو اس کا نزلہ کہیں نہ کہیں ہم پہ بھی گرتا ہے نا سر. جو آدمی جو ہے نا پہلے اگر 500 روپے کا فیول یوز کرتا تھا تو وہ ابھی بھی 500 روپے کا ہی کرے گا. پیٹرول کا جو ہے نا لیٹریج کم ہو جائے گی. جو 100 روپے کا ڈالتا تھا وہ ابھی بھی 100 روپے کا ڈالتا ہے, لیٹر کم ہو گیا تو ہماری تو سیل کم ہو جاتی ہے. ہمیں تو بہت سفر کرنا پڑتا ہے اور ہمارا کاروبار جو ہے وہ ریٹ کے بڑھ ہونے سے بہت زیادہ متاثر ہوتا ہے. اور اس کے سونے پہ سواد سی این جی بند کر دیے. اگر یہ سی این جی کو کھول دیں اور تھوڑی سی سبسڈی دے دیں, یقین کریں جو غریب عوام ہے, جو رکشہ ٹیکسی ہے, جو ہے پبلک ٹرانسپورٹ ہے, وہ سکون سے آ جائے گی. اور یہ ریٹ جو ہے نا اس کا امپیکٹ جو پیٹرول پہ بہت زیادہ آتا ہے تو وہ سی این جی اس کو کوریج کر دے گا, سی این جی اس کو کور کر لے گا. لیکن خان جی سی این جی کس طرح سے کھولیں؟ ابھی تو گرمیوں میں گیس نہیں تھی پاکستان میں, اب سردیاں آنے لگی ہیں. انفیکٹ ناردرن ایریاز میں تو سردیوں کا آغاز ہو چکا. اب سردیوں میں تو آپ کو پتا ہے ویسے ہی ہمارے یہاں گیس نہیں ہوتی تھی. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ سی این جی کھولیں, تو گورنمنٹ تو مجھے نہیں لگتا ایسے اقدام کچھ کرنے کے لیے تیار ہے. دیکھیں جی ہم تو ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں نا ارباب اختیار کو جو ہمارے اوپر مسلط کیے گئے ہیں. ہم تو ان کو ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ بھائی خدا را کچھ رحم کی اپیل ہی کر سکتے ہیں. باقی تو ان کو سمجھا تو کوئی بھی نہیں سکتا جی. یہ تو کسی پتہ نہیں کیا ایجنڈا لے کے جو ہے نا ہر ایک آدمی لے کے گھوم رہے ہیں. عام عوام کا اگر کسی کو خیال ہو تو ایک لمحہ سوچے تو صحیح. یہاں تو کوئی سوچ نہیں جی, بس ایک 1.5 سال لگی ہوئی ہے. بس یہ بھی بڑھا دو, وہ بھی بڑھا دو, اور جواب اتنے سارے پیش کرتے تھے کہ جی انٹرنیشنل مارکیٹ اپ ہو گئی,
تو جب انٹرنیشنل مارکیٹ ڈاؤن ہوتی ہے تو کون سا امپیکٹ دیتے ہیں بھائی آپ لوگ؟ آپ ہم پہ ٹیکسوں کی بھرمار تو دیکھیں جی، اتنے ٹیکسوں کی بھرمار ہے جس کی کوئی حد ہی نہیں ہے. ایک وقت میں جب پیٹرول بالکل زمین پہ گر گیا تھا اور مائنس میں چلا گیا تھا، کیوں سودے نہیں کیے ریاست نے؟ کیوں یہ ارباب اختیار جو ہمارے پیٹرولیم پہ لوگ بیٹھے ہوئے؟ پچھلے سال جون جولائی میں 2020 میں پورے پاکستان میں پیٹرول شارٹ ہو گیا تھا. وہ کہاں گیا؟ اس کی رپورٹ کہاں گئی اس کی کہ کیسے وہ سارا کچھ ختم ہو گیا؟ ابھی بھی آپ تیار ہیں جی؟ یہ تو شکر کریں کہ اس ریٹ میں بھی مل رہا ہے، کسی بھی لمحے یہ بھی چھین لیں گے آپ سے. اچھا خان جی، ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ جب جماعتیں اپوزیشن میں ہوتی ہیں تب وہ یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ پیٹرول بے جا مہنگا کیا جا رہا ہے. انفیکٹ اگر ہم اسد عمر صاحب کے پرانے کلپس اور بیانات سنیں تو وہ ہر بار پروگرامز میں، ٹی وی ٹاک شوز میں یہ کیلکولیشن بتا دیا کرتے تھے کہ جو عوام کو اس وقت پیٹرول دیا جا رہا ہے وہ بہت مہنگا دیا جا رہا ہے، اس میں کیسے کیسے عوام کو سستا پیٹرول دیا جا سکتا ہے. کیوں اب حکومت کو سستا پیٹرول دینے کا خیال نہیں آتا؟ وہ کیلکولیشن جو اس وقت بتائی جاتی تھی ماضی میں، اب وہ ساری کیلکولیشنز کہاں چلی گئی خان جی؟ یادداشت کمزور تھی، وہی کیلکولیشن ابھی موجود ہے. جب کبھی ان کو وہ سنایا جاتا ہے یا پرانے کلپس دکھائے جاتے ہیں یا پرانی یادداشتیں ان کی تازہ کی جاتی ہیں تو پھر تو آئے بائیں شائع ہو جاتا ہے. پھر تو کوئی بھی آپ دیکھیں نا، کون سا وعدہ پورا ہوا؟ کوئی ایک، یہ تو پیٹرولیم پروڈکٹ ہے نا جی، تو پیٹرولیم کے رو رہے ہیں، سی این جی کے رو رہے ہیں. آپ مجھے کوئی یہاں سکون سے تاجر دکھا دیں، آپ کوئی مجھے یہاں سکون سے کوئی ایسا انسان دکھا دیں کہ جو کہے کہ ہاں جی بالکل آل از ویل، سوائے ان لوگوں کے جن کو نہ محنت کرنی پڑتی ہے، جن کے پاس بے بہا پیسہ ہے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہوگا. ہم جی متوسط طبقے اور غریب آدمی تو بالکل تباہ برباد ہو گیا، پس گیا، یہاں پہ ختم ہو گیا. اور ہم جو متوسط طبقے کے لوگ ہیں ہم بھی آہستہ آہستہ بس اپنا کسی نہ کسی طرح سے بھرم قائم کر کے رکھے ہوئے، نہیں تو حالات ایسے نہیں ہیں، یہ بھرم زیادہ ایسے چل نہیں سکتا. آپ ایک آخری سوال کا جواب دے دیں. پہلے تو صرف پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا تھا جس کا اثر ہمیں بھگتنا پڑتا تھا، اب روپے کی قدر میں مسلسل کمی ہو رہی ہے. ایک طرف ڈالر مہنگا ہو رہا ہے، دوسری طرف انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرولیم پرائسز میں اضافہ ہو رہا ہے. یہ دونوں ایفیکٹ اب ہمیں ایک ساتھ جھیلنے پڑ رہے ہیں. کیا اس کو کنٹرول کرنے کا کوئی حکومت کا پالیسی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ ہمیں تو کوئی پالیسی نظر نہیں آتی. یہ لوگ تو آنکھیں میج لیتے ہیں اور جیسے کوئی ان سے بات کریں کہ یار یہ ٹیکس کیوں لگ گیا اور یہ فلانی کی دمکانی کی، تو ایک اور فیکٹر جس کو آپ جو ہے نا نظر انداز کر رہے ہیں وہ ہے آئی ایم ایف. ٹھیک ہے، آئی ایم ایف جو چاہتا ہے وہ کروا لیتا ہے کیونکہ ان کو پیسے دینے ہوتے ہیں. پیسے ہم نے کبھی آئی ایم ایف کو بھی واپس نہیں دیا، ہمارا تو ٹریک ریکارڈ ہی اس قسم کا ہے. تو کچھ مہنگائی کا بہت بڑا حصہ جو ہے نا وہ تو آئی ایم ایف کی وجہ سے آتے ہیں، جو ٹیکسی کی بھرمار. آئی ایم ایف کی وہاں پہ کیا جا رہا ہے سب کچھ جی، یہ آئی ایم ایف کی خواہش کے مطابق کیا جا رہا ہے سب کچھ، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ آئی ایم ایف کی خواہش کے مطابق کیا جا رہا ہے، اس کا کوئی دوسرا حل نہیں ہے. وہ جو چاہتے ہیں ہمارے یہاں کروا لیتے ہیں ہم سے. تو یہ خواہش کا خمیازہ ہمیں کتنے عرصے مزید بھگتنا پڑے گا خان جی؟ اب اس کا تو سر کچھ نہیں کہہ سکتے. ہم تو کہتے ہیں کہ اللہ کرے کوئی ایسا معجزہ ہو جائے، کوئی ایسا چمتکار ہو جائے کہ جس کی وجہ سے کچھ نہیں. دیکھیں جی، جس ملک میں عام عوام انتہائی پریشانی اور تکلیف میں رہ رہی ہو، جس ملک کا کاروبار جو ہے تباہ برباد ہو گیا ہو، جس ملک کی اکانومی بالکل ڈاؤن ہو گئی ہو، تو اس کو تو سر بس دعائیں کوئی معجزہ ہی بچا سکتا ہے. میری سمجھ سے تو باہر ہے. ہمیں تو اپنی فیلڈ کے، ہم جو ہے نا اپنی فیلڈ کے کرتا دھرتا ہے. ہم سے پوچھے سی این جی کس طرح کاروبار اچھا ہو سکتا ہے، پیٹرولیم کا کاروبار کس طرح اچھا ہو سکتا ہے، گورنمنٹ کے معاملات یہ لوگ جانے ہو جی. بس اسی طرح آئی ایم ایف سے ہماری جان چھوٹے اور یہ ڈالر کی اڑان، جو ڈالر جو ہے نا دن پر کے ہوتا رہتا ہے ہر وقت، یہ چیزیں اگر کنٹرول ہو جائیں تو بہت ساری چیزیں ہمارے حق میں آ سکتی ہیں. بالکل بالکل، بہت بہت شکریہ خان جی، آپ نے وقت دیا. اور جو صورتحال ہے، جو اصل تصویر ہے، جو ہم اکثر کہتے ہیں کہ تصویر کا وہ رخ جو کہ عوام نہیں دیکھ پاتی، وہ رخ آپ نے رکھا. اور یقینی طور پہ اس وقت اگر جو اعداد و شمار کو دیکھیں، جس طریقے سے خان جی فرما رہے تھے کہ پہلے حکومت کے پاس اگر کوئی اضافہ ہوتا تھا تو کہیں نہ کہیں بیلنس آؤٹ کرنے کے لیے لیویز موجود تھیں، ٹیکس کی مد میں کہیں نہ کہیں کٹوتی کی جا سکتی تھی. لیکن یہ جو سارے آپشنز ہیں آلریڈی حکومت ایکسرسائز کر چکی ہے. اگر کہا جائے حکومت اپنا تقریباً جتنے بھی کارڈز ہیں حکومت کے پاس وہ حکومت کھیل چکی ہے. لیکن سب کے باوجود بھی اگر ہم دیکھیں تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے. یہاں جو اصل پریشانی کا باعث ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت اگر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو دیکھیں تو جہاں ایک طرف پیٹرول کی قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں تو وہیں پہ ڈالر بے قابو ہے. اور یہ جب دونوں طریقے سے ایفیکٹ ہمیں معیشت کے اوپر دیکھنے میں آتا ہے تو یہ ایفیکٹ بہت زیادہ
گہرا ہو جاتا ہے, اس کا جو اثر ہے بہت زیادہ طاقتور ہو جاتا ہے. اس کے اوپر مزید بات کریں گے, ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک جی. ابھی ہم ذکر کریں کہ کس طریقے سے معاملات بدل رہے ہیں اور تیزی سے تبدیل ہو رہے ہیں. جہاں پہ ڈالر کا ایک طرف اونچی اڑان ہے تو وہیں پہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو اضافہ ہے وہ عوام کے ہوش اڑانے کے لیے کافی ہے. جہاں گلاب نے بارشوں میں کچھ ہاتھ ہلکا رکھا تو وہاں پہ حکومت نے کسی طور پہ سرپرائز نہ کیا عوام کو کہ وہ کسی قسم کی خوشخبری دے سکتے, لیکن مشکلات میں ضرور اضافہ ہو گیا. اس کے اوپر ذرا بات کریں گے اور اسٹاک مارکیٹ کے اثرات کیا ہوئے ہیں جس پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے, اس کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ جوائن کریں جناب فہد حسین خان صاحب, ذرا ان سے جانیں گے کہ اصل صورتحال کیا ہے. فہد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. فہد صاحب, آپ نے دیکھا کہ ایک طرف ڈالر کی اونچی اڑان, دوسری طرف پیٹرول میں اضافہ, پیٹرولیم کی مصنوعات بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. یہ مشکلات کہیں حل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں آپ کو؟ دیکھیں فی الحال تو بظاہر لگتا نہیں ہے کہ اتنی جلدی مشکلات جو ہیں حل ہوگی. ایٹ لیسٹ کم سے کم لگتا ہے کہ 6 سے 7 ماہ جو ہے پاکستان کے لیے کافی چیلنجنگ ہوں گے. اس میں اگر ہم ایشوز دیکھیں, جس طرح آپ نے بات کی ڈی ویلیویشن کی کہ جو روپی ہے وہ فردر جو ہے وہ ڈی ویلیو ہو رہا ہے اگینسٹ یو ایس ڈالر. اور ساتھ ساتھ اگر ہم یہ دیکھیں کہ اس وقت جو کموڈٹی کی جو پرائسز جو رکنے کا نام نہیں لے رہی, اگر ہم خالی پرائسز کے اوپر آئیں کموڈٹیز کی, تو آپ اگر ہم یہ دیکھیں کہ گیس کی جو پرائسز پچھلے اگر ہم 2-3 ماہ پیچھے جائیں, تیسرے مہینے میں ایون مارچ کے مہینے میں دیکھیں تو جو گیس کے جو انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر ریٹ تھے وہ اراؤنڈ $2.5 پر MMBTU کے تھے, جو کہ اس وقت بڑھ کے تقریباً $6 کے پاس جو ہے پہنچ گیا. میسو اضافہ ود ان فیو منتھس. اس کے ساتھ ساتھ آئل کی پرائسز آپ خود دیکھیں کہ آئل کی پرائسز کتنی تیزی سے بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہیں. کول کی پرائسز اگر ہم دیکھیں تو کول کی پرائسز جو ہے وہ $200 پر ٹن سے جو ہے اوپر چلی گئی ہیں. تو چیزیں تو بظاہر آسان نہیں نظر آ رہی, اور جس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ جو یورپین کنٹریز ہیں یا اور جو کچھ ویسٹرن کنٹریز ہیں وہاں پہ جو ونٹر کا جو فوکاسٹ آ رہا ہے وہ بڑا ہارش قسم کا آ رہا ہے. اور اگر وہ فردر پرولونگ کر جاتا ہے, وہاں پہ آلریڈی یہ بھی خبریں ہیں کہ جو انوینٹری لیولز ہے وہ اپنے جو ایوریج ہے ان کا جو انوینٹری لیولز کا 10 to 15 یا ایون 20 ایئرس کا, اس سے بہت زیادہ نیچے ہیں. تو وہاں پہ ایشوز ہیں, وہاں پہ ڈیمانڈ اتنی میسو ہے کہ جو پرائسز ہیں وہ خدشات یہی ہے کہ فردر ایکسیلریٹ کریں گی جو, اور یہ مزید جو لیولز ہیں ان کے اوپر بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے, اور اس کا ڈیفینیٹلی پاکستان کے اوپر جو ہے بالکل امپیکٹ آئے گا. آئل کی پرائسز بڑھتی ہیں تو ہمارا امپورٹ بل جو ہے وہ تیزی سے بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. گیس کی اگر ہم بات کریں تو گیس کی پرائسز جس طرح بڑھ رہی ہیں تو ریسنٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ گیس ہم بہت زیادہ امپورٹ کر رہے ہیں. ریسنٹلی ہم نے جو امپورٹ کیا تھا وہ بھی ہائیسٹ ایور ریٹ کے اوپر جو ہے کارگوز امپورٹ کیے RLNG کے. تو جس طرح پرائسز جو جن کریزی لیولز کے اوپر جا رہی ہیں تو ڈیفینیٹلی اس کا امپیکٹ تو پاکستان کے اوپر آئے گا اور مہنگائی کے اوپر بھی آئے گا. فہد, میرے پاس وقت کم ہے, میں صرف آپ سے ایک آخری چھوٹا سا سوال چاہتا ہوں پوچھ لوں کہ اس وقت پر کیپٹا انکم کو لے کے بات کی جا رہی ہے. ہمیں بہت سے معاشی تجزیہ کار یہ بات کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو پیٹرول کی قیمت ہے, جو دنیا بھر میں پیٹرول کی قیمت ہے وہ کم ہے. تو کیا یہ بات کا یہ رخ دیکھنا صحیح ہے؟ کیونکہ اگر پر کیپٹا انکم دیکھیں پاکستان میں تو وہ بالکل ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ کی طرف ہے. اس کا کیا بڑا فینومینا ہے, ذرا اس کو ایکسپلین کر دیں پلیز. دیکھیں یہ بالکل آپ نے صحیح بات کی, میری نظروں سے بھی کچھ اس طرح کی چیزیں گزری ہیں, ایون کچھ لوگوں نے مجھ سے بھی اس حوالے سے بات کی. تو دیکھیں میں تو اس کو سمپلی اس میں اگر میں بات کروں تو اگر آپ کمپیریزن کرتے ہیں تو کمپیریزن کے لیے آپ کو چیزیں جو ہے وہ ایکول اسٹیٹ کے اوپر لانی پڑتی ہیں. اب فار انسٹنس اگر میں کمپیئر کروں کسی ایسے ملک کے ساتھ کہ لائک اگر ہم کسی ملک ہے فار انسٹنس کوئی ملک ہے, اب اگر اس کا پر کیپیٹا انکم جو ہے $50,000-60,000 کا ہے, تو اس کو اگر میں کمپیئر کروں پاکستان جہاں پہ کوئی میرے خیال میں لیس دین $5,000 تک پر کیپیٹا انکم ہوگا, تو اب اس کو آپ کیسے کمپیئر کر سکتے ہیں؟ اگر ان کے لحاظ سے اگر ہم دیکھیں کہ وہاں پہ جو آئل کی پرائسز ہے وہ لیٹس سے کوئی 200-250 روپے پر لیٹر ہے پاکستانی روپیز کے اندر اگر ہم کنورٹ کریں, اور پاکستان میں اگر ہم کہیں کہ وہ 230 روپے پر لیٹر میں بیچ رہے ہیں, پاکستان میں ابھی قیمت بڑھنے کے بعد 127 ہوئی ہے, تو ایسا نہیں ہوتا, اس طرح کمپیریزن نہیں ہوگا. آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ وہاں پہ پر کیپیٹا کتنا ہے, ان کی پرچیزنگ پاور کتنی اسٹرانگ ہے, اور پاکستان میں جو لوگ ہیں ان کی پرچیزنگ پاور. کچھ لوگ کچھ تجزیہ کار یہ بھی کہتے ہیں کہ جب ہم پر کیپیٹا کی بات کرتے ہیں تو ہمیں ان ٹرمز آف ڈالر نہیں بات کرنی چاہیے, ہمیں ان ٹرمز آف روپی
بات کرنی چاہیے. تو کیا یہ آرگومنٹ کسی حد تک صحیح ہے؟ دیکھیں جب ہم جی ڈی پی کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یار ہماری جو جی ڈی پی جو ہے اس کا سائز لیٹس سے 300 بلین یو ایس ڈالرز ہو گیا, 350 بلین یو ایس ڈالرز ہو گیا. تو جب ہم سائز کو جب ہم یو ایس ڈالرز کے اندر بتا رہے ہوتے ہیں تو اس میں جب پر کیپیٹا آپ کر رہے ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس کو بھی یو ایس ڈالرز میں ہی لیں گے. اگر آپ پر کیپیٹا روپی میں کر رہے ہیں تو پھر آپ کو جی ڈی پی کے جو نمبرز ہیں وہ بھی آپ کو روپی میں ہی لینے چاہیے. بہت بہت شکریہ فاضل صاحب, آپ نے وقت دیا اور یقینی طور پہ جو صورتحال ہے اس کو آگاہ کیا. اس وقت معاملات یہ ہیں کہ موجودہ صورتحال, معاشی صورتحال کی بات کریں تو وہ کسی بھی طور پہ بہتر نظر نہیں آ رہی. چیلنجز ہیں اور یہ چیلنجز ہر دور میں آتے رہے ہیں. حکومت کے لیے اس وقت ضروری ہے کہ وہ بہتر پالیسیز کے ساتھ, بہتر حکمت عملی کے ساتھ اپنے قدم کو آگے بڑھائیں اور خاص طور پہ معاشی لحاظ سے جو چیلنجز ہیں ان کو دور کرنے کے لیے بھرپور کوشش کریں, کیونکہ اگر عوام کی بات کریں تو عوام کے لیے یہ جو چیلنجز ہیں یہ بہت زیادہ ہیں اور ہر گزرتے وقت کے ساتھ یہ ناگزیر ہوتے جا رہے ہیں. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنے ہوسٹ منی میم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.